बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद अला मुहम्मद अला क़द्र काफ़ी। जी मेरे प्यारे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कुछ काफ़ी वक्फा पड़ जाता है मसरूफियात की वजह से। जी बिल्कुल बाबा जी। तो कुछ लोग ऐसे भी मोहब्बत वाले जी हैं जो इंतज़ार में बैठे होते हैं। जी बिल्कुल जी। तो सुनाए क्या हाल है? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी, आप सुनाए ठीक हैं? क्या कोई मौजू आपका आज का? बाबा जी आज का हम मौजू लाए हैं कि कुछ लोग हैं, एक हमारे व्यूवर्स भी हैं, उन्होंने ये कहा है कि उन्होंने एक सूरत की जो है वो उसकी ज़कात अदा की, या उसकी कह रहे थे कि वो उसके बारे में वो थोड़ा सा जानना चाह रहे थे। नहीं, उसकी ज़कात तो होती है कि उसकी पढ़ाई होती है, इतनी पढ़ाई करनी है जी तो उसके बाद उसका क्या रिज़ल्ट मिलता है तो वो तो खुद बता सकता है ना कि मैंने इसकी ज़कात दी है जी तो इससे मुझे कोई फैज़ मिला है या नहीं मिला, कुछ आसार मकसद आसार नज़र आए हैं या नहीं है, जी ये तो वो खुद बता सकता है ना जी। जी तो पहली बात तो है ज़कात देने से पहले किताब में पढ़ने के बाद आप जो करते हैं ना उसका फ़ायदा नहीं होता जब तक तुम किसी कामल के कहने पे नहीं करोगे। जी जब तुम किसी के कामल के कहने पे करोगे ना जी तो उसके 100% जो है ना वो कामयाबी मिलती है। जी तो इसलिए इजाज़त ले लेना किसी कामल से जी तो बेहतर होता है। जी तो बजाते खुद इंसान किताबों में देख के लगा रहता है लेकिन कामयाबी कम मिलती है। जी बेशक बेशक। यानी कि हम ये कहें कि अगर वो उसका जो उन्होंने विर्द किया या जो उसकी ज़कात अदा की, अगर उनके पास कोई मुर्शिद कामिल नहीं है हाँ। तो वो फैज़ नहीं मिलता, फैज़ नहीं मिल सकता। वो ऐसे ही होता है जैसे एक चिराग जलाना हो तो माचिस और तीली के रिश्ते के होता है बराबर। जी कि बेशक। जब दोनों में मसाला कायम होता है तो वो अपना जो है ना चिंगारी आती है, जी बेशक उससे बेशक चिराग रोशन होता है। बेशक। तो हमेशा इंसान को कोशिश करना चाहिए कि किसी कामल के साथ जो है ना उसका वाबस्ता होना चाहिए। जी बेशक बेशक। तो दूसरी बात यह है कि बाद वक्त लोग खुद भी करने लग जाते हैं लेकिन उसमें फंस भी जाते हैं जी क्योंकि इसके में मुझ की परहेजगारी ज़रूरी होती है। जी आपके पास अगर रिज़्क़ हलाल नहीं तब भी मसला, अगर आप में कोई कमियां कोताहियां हैं तब भी मसला, अगर आपकी ज़बान दुनियादारी के लिहाज से जैसे आजकल चल रहा है निज़ाम, जी झूठ या मकसद के ऐसे मामलात भी कई होते हैं कि मजबूरी से भी कारोबार में झूठ बोले जाते हैं, बेशक तो लिहाजा फिर फ़ायदा नहीं होता बल्कि नुकसान होता है। बेशक बेशक। तो आप लोगों को चाहिए कि सबसे पहले इसकी ज़कात देने से पहले रिज़्क़ हलाल कमाना बहुत ज़रूरी है, जी मुद की परहेजगार होना ज़रूरी है। जी ठीक है जी और ईमान और सच्चाई और हर चीज़ जो है ना उसकी ना अपने दीन इस्लाम के मुताबिक पूरी होनी चाहिए। बेशक बेशक। तो फिर 100% जो है ना कामयाबी मिलती है, कभी भी वो नाकामी नहीं होती। बेशक बेशक। जैसा कि एक दरवेश की जो ज़िंदगी है वो हम देखें वो इसी चीज़ पे मबनी है कि वो उसका रिज़्क़ जो है वो भी पाक, उसकी ज़बान भी पाक। नहीं, वो तो हर चीज़ से जो है ना वो आज़ाद होता है ना, मकसद के हर चीज़ से दूरी करके बैठा होता है। जी तो इसलिए वो 24 घंटे, एक तो जैसे कहते हैं कि हाथ कार वाल दिल यार वाल, जी तो वो तो हमा वक्त जो है ना उसकी लगन एक अपने अल्लाह करीम की बारगाह में होती है। बेशक बेशक। ठीक है। वो जी दूसरा ये चीज़ें जो है ना वो नहीं ख्वाहिश रखता कि मैं कोई विर्द वजीफ़े करूं जी तो उससे मुझे कोई फैज़ मिले, जी तो वो इससे भी आज़ाद होता है। बेशक बेशक। ठीक है। वो हमा वक्त ला तमाद ला खौफ अपने अल्लाह की रज़ा में बैठा होता है। बेशक तो जो अल्लाह की रज़ा और अल्लाह की याद में बैठा होता है वो सबसे बड़ी उसकी मंजिल है। बेशक ठीक है। बेशक तो उसे फिर इन चीज़ों से कोई खौफ तमा नहीं होती। बेशक। अल्लाह की रज़ा पे राज़ी हो जाना भी एक बहुत बड़ी बात सबसे है। बड़ी इबादत है। जी, बेशक। अल्लाह पे राज़ी हो जाना सबसे बड़ी इबादत है क्योंकि समझ लो कि अल्लाह की रज़ा पे राज़ी हो गया, उसने अल्लाह की हिकमत को मान लिया और तौहीद को मान लिया। बेशक बेशक। तो तौहीद पे कायम होना इसी को कहते हैं कि अल्लाह की रज़ा को मान लेना। बेशक तो वो हिकमत वाला है, जो भी करता है बेहतर करता है, उसके हुक्म के सिवा पता नहीं हिल सकता। बेशक बेशक। तो इंसान को खुद मुख्तियार ज़रूर बनाया जी मगर इतना भी खुद मुख्तियार नहीं बनाया। जी ठीक है। तो जब इंसान अल्लाह से दूरी कर लेता है, अल्लाह उससे दूरी कर लेता है, फिर वो खुद मुख्तियार हो जाता है। बेशक। ठीक है। यानी कि जब वो अल्लाह से दूर होता है, हाँ जी, अल्लाह उससे दूर हो जाता है जी तो उसको फिर खुली छुट्टी दी जाती है, जी खुली छूट मिल जाती छुट्टी है। मिल जाती है। बेशक जब तक आप अल्लाह के पनाह में हो तो फिर खुद मुख्तियार नहीं हो सकते, बेशक। फिर अल्लाह की रज़ा पे जीना आपके लिए बेशक। अनल फर्ज है। बेशक बेशक। फिर तो राज़ी होना है, चाहे दुख हो तकलीफ हो। हाँ हाँ, राज़ी होना है बस।
اگر زیادہ نہیں برداشت ہوتا تو اللہ سے بندہ وہ اپیل کر سکتا ہے کہ اللہ میں کمزور ہوں، بے شک تو یہ دکھ درد میں نہیں جھیل سکتا، تو لہٰذا مجھ پہ رحم فرما کر، اللہ بڑا رحیم اور کریم ہے، جی بے شک وہ مہربان ہوتا ہے، بے شک لیکن سب سے بڑی منزل جو ہے وہ رضا کی ہے۔ رضا کی ہے، بے شک۔ بابا جی ایک چیز یہاں پہ اور ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو ہر شخص وہ اس بات کو کیوں نہیں سمجھ پاتا، وہ جو درویشی لائن پر کیوں نہیں آ سکتا؟ نہیں دیکھو، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ گراؤنڈ جب لگتا ہے نا جی تو اس میں پہلوان دو ہی ہوتے ہیں، جی ٹھیک ہے، ایک نے ہارنا ہوتا ہے، ایک نے جیتنا ہوتا ہے، جی تو زیادہ بھی ہوتے ہیں، لیکن جو میدان میں ایک وقت میں آتے ہیں وہ دو ہی آتے ہیں، جی تو اس لیے باقی بہت ساری دنیا ہوتی ہے وہ تماشا دیکھنے والی ہوتی ہے، جی تو اگر سارے کھلاڑی بن جائیں گے تو تماشا دیکھنے والا کوئی نہیں ہوگا، جی اس لیے میدان میں وہی نکلتا ہے کہ جس کے اندر جذبہ ہوتا ہے جی اور پاورفل ہوتا ہے، بے شک جس کے اندر طاقت ہوتی ہے۔ بے شک بار پکارتا ہوں لوگوں کو کہ لوٹ اپنے رب کی طرف، بے شک پھر ان کے پاس ٹائم نہیں ہونا، مقصد وہ اتنا وقت نہیں ملنا، پھر انہوں نے گریازاری کرنی ہے، پکارنا ہے، جی پھر اللہ نے کہنا میرے پاس اب ٹائم نہیں ہے۔ جی بے شک بابا جی، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اکثر لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے یا ہم خود بھی ہیں، تو اب جو ہم ٹائم ہمارے پاس اب ہے وہ آگے جا کر تو نہیں ہوگا، تو بہت ایسے ہیں کہ زندگی جو ہے وہ جوانی گزر گئی یہی دنیا کا مال اکٹھا کرنے میں، اور ہم آخرت کا جب ہمارا آخری وقت آ جاتا ہے یا ہم بڑھاپے میں چلے جاتے ہیں تو پھر ہم اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، پھر نمازیں۔ نہیں پھر وہ یہ نا میاں محمد بخش سرکار فرماتے ہیں نا کہ لوئے لے کڑی بھر لے پانڈا جے کوئی تے بھرنا، جی تے شام پہ ہی محمد بخشا گھر جاندی نے ڈرنا، جی بے شک تو جوانی جو ہے نا یہ لو لوئے ہے، جی تو اگر جوانی میں یہ کچھ نہیں کر پاتا تو بڑھیپے میں تو پھر وہ شام ہے، جی بے شک تو بڑھیپے میں پھر کچھ نہیں ہونے والا۔ نماز جو ہے نا وہ ویلے کی ایک ویلے کی ٹکریں ہوتی ہیں، جی بے شک بے تو شک اصل بات جو ہوتی ہے نا وہ جوانی کی ہوتی ہے، جی بے شک تو بڑھیپے میں پھر وہ چیز نہیں ملتی جو جوانی میں ملتی ہے۔ جی ہر چیز کی کامیابی جو ہے نا وہ جوانی میں ہے، چاہے دنیا کی کامیابی کر لو، چاہے اپنا اللہ کی طرف آنے کی کامیابی لے لو، بے شک یہ جوانی کی ہے، بے شک ٹھیک ہے، کیونکہ جوانی میں وہ طاقت وہ پاور ہوتی ہے، جی اور جوانی میں بھی ساری خواہشاتیں اٹھتی ہیں، جی بے شک تو جوانی میں ساری وہ قوت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، جس کو انسان ترک کر کے اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، جی بے شک بے شک تو اس لیے پھر اللہ جو ہے نا وہ کریم ہے، وہ دیکھتا ہے اپنے بندے کو، جی تو سارا دارالمدار جتنا بھی ہے نا وہ نیت کا ہے، نیت تو بعض وقت جوانی میں لگا رہتا ہے، گریازاری کرتا ہے، ڈھونڈتا ہے، لیکن مگر وہ وقت جو ہوتا ہے نا وہ ساتھ ساتھ چلتا ہے، چلتا ہے جی ٹھیک ہے، اس کے نمبر لگتے رہتے ہیں، بے شک تو وہ بندہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ میری سنتا نہیں، ایک وقت آنے پہ پھر اس کا جو ہے نا پچھلی عمر میں بھی آ کے اگر کوئی سنائی ہو جاتی ہے جی تو سمجھ لو کہ وہ رزلٹ جو ہے وہ سارا جوانی کا ہے، جو جوانی میں آپ گریازاری کرتے آئے ہیں، جی بے شک بے ٹھیک ہے، شک، یعنی کہ اس کا جو انعام ہے وہ اور آرام جو ہے بڑھاپے میں مل جاتا ہے، بے شک بے تو شک بعض بندے ہیں وہ اس کو جوانی میں مل جاتا ہے، بعض بندے وہ ہیں جو بڑھیپے میں، بعض بندے وہ ہیں جو آخری وقت میں بھی اس کو مل جاتا ہے، جی بے اللہ اس کو خالی نہیں بھیجتا، خالی نہیں بھیجتا بے شک بشرطے ہے کہ اس کے اندر ایک تڑپ ہونی چاہیے، اس کے اندر ایک جنون رشک ہونا چاہیے، بے شک تو انسان کبھی بھی خالی نہیں جاتا۔ بے شک بے شک بابا جی ایک چیز یہاں پہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جو نظر ہے نا جی، اگر آپ کی نظر پاک ہے جی یا آپ کسی خوبصورت چیز کو دیکھ کے اس سے اس نیت سے نظر ہٹاتے ہیں یا اللہ کے خوف سے، تو اس کے بعد جو انسان کو ایمان عطا ہوتا ہے نا جی، اس کی کیا بات ہے؟ جی ایسے ہی بالکل، نظر دیکھو نا کہ نظر پاک کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پاک چیزیں نظر آئیں گے، اگر آپ کی نظر پاک ہو جائے گی نا جی تو آپ پاک چیزیں دیکھ پائیں گے، بے شک ٹھیک ہے، جی روحانیت میں بھی ایسے بزرگ ایسی چیزیں وہ آپ دیکھ پائیں گے، جی اگر آپ کی نظر پاک نہیں ہے جی تو پھر کبھی بھی آپ پاک چیزیں نہیں دیکھ پائیں گے، جی پھر وہ ناپاک چیزیں نظر آئیں گی، بے شک تو اسی لیے آپ کو روحانیت میں جانے سے پہلے نظر کا پاک ہونا بہت ضروری ہے، بے شک بے شک تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ حواس خمسہ انسان کے پانچ حواس خمسہ پہ اس کو پاک ہونا ضروری ہے، بے شک تاکہ اپنے 5 حواس خمسہ پہ یہ قادر ہو، بے شک تو پھر 100% انشاءاللہ اس کو کامیابی ملتی ہے۔ بے شک بابا جی ایسا بھی ہے کہ اکثر ہم جو سوچتے ہیں، جیسا کہ ہم مطلب کہ دیکھتے ہیں ویسا سوچتے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ انسان کا ایسا اسی طرف ذہن چلا جاتا ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ دیکھو آپ کی سوچ ہی تو ایک ابتدا ہے، جی
ٹھیک ہے، جی سوچ ہی تو غور و فکر پیدا کرتی ہے، جی سوچ ہی تو سارا جتنا بھی مقصد کوئی بھی جو کہہ لو کہ ایک بنیاد ہے جی وہ سوچ ہے. سوچ ہے بے شک. آپ نے اگر اچھی سوچ رکھ لی جی تو اچھی منزل کی طرف چلے جاؤ گے، اگر بری سوچ رکھی تو بری طرف چلے جاؤ گے. بے شک بے تو شک سوچ ہی آپ کی ابتدا جو ہے نا وہ ابتدا ہے، بے شک. سوچ ہی آپ کی بنیاد ہے. یعنی کہ سوچ کو جو بدلنا ہے نا اس نے ہمیں اگلی منزل پہ اس نے ہمیں لے کے جانا ہے. اس کا بدلنے کا بہت آسان طریقہ ہے کہ آپ محفل اچھی اٹینڈ کرو. بے شک. آپ ایسی اچھی محفل میں جاؤ جی جیسے آپ بننا چاہتے ہو، بے شک تو آپ کو وہ منزل مل جائے گی. بے شک. یعنی کہ وہ بات وہی سنگت ہاں، مولا رنگت، جی بے جو ہم شک ہمیشہ کہتے ہیں کہ آؤ جی سنگت مولا رنگت، جی تاکہ آپ کو مولا کا رنگ چڑھ جائے. بے شک. لیکن بابا جی اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ ان کو اگر ہم دیکھیں تو ان کی سنگتیں بھی اچھی ہیں، بیٹھتے بھی اچھی ہیں، لیکن پھر بھی ان کی جو دل ہے وہ چینج نہیں ہوتے. نہیں، جن کے لیے قرآن پاک ان میں کے فرمایا اندر گیا. وہ تڑپ نہیں ہوتی نا، جی وہ چسکورے لوگ ہوتے ہیں، چسکا لینے والے جی ہیں. جی بے شک جو عشق رکھنے والے ہوتے ہیں وہ 100% چینج ہوتے ہیں. بے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک رنگ میں ہاتھ ڈالیں تو اس کو رنگ نہ چڑھے. رنگ نہ چڑھے. بے شک ٹھیک ہے، بے شک. وہ لوگ رنگ میں ہاتھ ڈالتے بھی ہیں لیکن بھاگتے بھی ہیں. بھاگتے بھی ہیں. بے شک. ٹھیک ہے، اس لیے وہ کامیاب نہیں ہوتے. کامیاب نہیں ہوتے. بے شک بے شک. بہت شکریہ بابا جی. لو جی میرے پیارے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم.